शादी हमारे सामने हुई है। ये भी यहाँ आते जाते दुकान पे हम उनसे प्यार, मैं 10-11 साल से मैं नीचे दुकानदार था, मैं यहाँ पे गली में ही रहता था और इनके पास एक पीर भी आता था। ये पीर साहब आ गए, वो ये नहीं मैं जानता ये मियाँ की तरफ से हैं या बेगम की तरफ। फिर आता जाता रहता था। ये कहते थे हमारे पीर साहब हैं। बाइक रखी हुई थी, बाइक आता वो पता नहीं कहाँ से था, बाइक रखी हुई थी, बाल बड़े बड़े थे। पीर का वो या उसकी बेगम बताएगी या अम्मी बताएगी या उसका मियाँ बताएगा। बस ये देखा हमने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। इच्छा में बच्चों को बेदर्दी से ज़िबा करने वाली रिदा, जो कि सीसीडी के हवाले की गई थी, 5 रोजा जिस्मानी रिमांड के बाद जो उसने इन्वेस्टिगेशन में इंकशाफात किए हैं और अपने शोहर पे संगीन इल्जामात आयद किए हैं, वो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। एक सीसीटीवी वीडियो भी सामने आ चुकी है जो सुबह 8 बजे से दोपहर 1 बजे तक की हासिल की गई है और उसमें तमाम वो चीजें इस वक्त सामने आ चुकी हैं कि कौन कौन इनके घर के अंदर दाखिल हुआ और कौन इस घर से बाहर गया है। ये वो सीसीटीवी फुटेजेस हैं जो कि इस केस का हिस्सा बनाई जाएंगी और अदालत में सबूत के तौर पे पेश की जाएंगी। आमिल बाबा के बारे में भी अब पता चला लिया गया है, क्योंकि रिदा ना सिर्फ अब अपने शोहर पे संगीन इल्जामात आयद करने लगी है, बल्कि जो आमिल इनके घर आता था उसके बारे में बताने लगी है कि रिदा की नंद का उस आमिल के साथ क्या ताल्लुक था और फिर क्या रिदा की नंद ही उसको वहां पे लेके आई, यानी कि रिदा के घर, और इसे मजबूर किया जाता था कि ये आमिल के साथ तल्लुकात इस्तवार करे। बच्चों को ज़िबा करने से पहले रिदा का कहना है कि उसने अपने मैको वालों से भी राब्ता किया था और उनसे मदद मांगी थी, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया था कि वो रिदा के बच्चों को किसी तौर पर भी अपने पास नहीं रखेंगे और ना ही वो रिदा की दूसरी शादी से खुश थे। तो वो बताती है कि यही वजह थी कि उसे कोई और रास्ता नजर नहीं आ रहा था और उसने ये भयानक किस्म का एक घिनौना खेल खेला फिर बच्चों के साथ के उन्हें बारी बारी ज़िबा करती रही। रियासत की मुद्दत में एक मुकदमा भी दर्ज किया गया है और इस मुकदमे के अंदर रिदा के सिवा किसी को भी मुल्जिम नहीं ठहराया गया, यानी कि ये जो FIR दर्ज की गई है इसमें सिर्फ और सिर्फ एक मुल्जिम नॉमिनेट किया गया है और वो है रिदा, यानी कि रिदा का शोहर या रिदा के ससुराल वाले जो कि उसके साथ उस घर में रहाइश पजीर थे, किसी को भी इस FIR में नॉमिनेट नहीं किया गया है। रिदा का शोहर इस वक्त ड्रामे कर रहा है, जैसे कि बेहोशी के और उसे गशी के दौरे पड़ रहे हैं। उन्हीं बच्चों के लिए इसे दौरे पड़ रहे हैं जिनके बारे में ये रिदा को ताने देता था कि ये बच्चे मेरे नहीं हैं। और अब ये भी बताया जा रहा है कि जो इनका एक बेटा है उसका DNA टेस्ट करवाया गया था। क्या वाकई उसका DNA टेस्ट करवाया गया था या कि फिर अभी फिलहाल रिदा की तरफ से इस बारे में क्या चीजें सामने आ रही हैं, ये वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है जो इचरा बाजार में शाहजमाल के इलाका में पेश आया था, जहां पे रिदा ने अपने 3 कमसिन बच्चों को बेदर्दी से उस वक्त कत्ल कर दिया था जबकि घर में कोई और मौजूद नहीं था और कत्ल करने के बाद वो घर से बाहर 11:30 बजे ही चली गई थी, जो कि पहले ये बताया जा रहा था कि वो 12:30 या 12:45 के करीब बाहर गई है। अब जो सीसीटीवी फुटेजेस सामने आई हैं, रिदा को देखा जा सकता है कि वो 11:30 बजे घर से निकल के साफ सुथरा लिबास पहन के अपने बाल कंघी किए हुए जा रही है, यानी कि बहुत ही नॉर्मल और मुतमईन अंदाज में और बहुत कॉन्फिडेंट होकर। यही वो टाइम था जब ये अपने बच्चों को ज़िबा करने के बाद नीचे उतरी थी और फिर ये घर से बाहर चली गई थी और फिर ये वापस आते हैं तकरीबन 12:30 पौने 1 के करीब और उस वक्त इसका शोहर भी इसके साथ होता है। एनी शाहिद का ये बताना है, चूंकि ये एक फर्नीचर मार्केट है, और उनका ये बताना है कि 11:30 बजे जब रिदा नीचे उतरी थी तो उनका ये बताना है कि रिदा के चेहरे पे कोई भी ना तो पशेमानी थी और ना ही वो घबराई हुई नजर आ रही थी, यानी कि वो बिल्कुल मुतमईन नजर आ रही थी। और जो तबीयत खराब का बहाना बनाया जा रहा था कि हम चेकअप करवाने गए हैं, वो भी महज एक ड्रामा है। सीसीडी के हवाले किया गया था रिदा को और रिदा ने 5 दिन की जो इस वक्त इन्वेस्टिगेशन हुई है उसमें अब नई चीजें बता दी हैं, यानी कि उसने इस केस का रुख दोबारा से मोड़ने की कोशिश उसी तरह की है जिस तरह वो पहले दिन इस केस का रुख मोड़ने की कोशिश करती रही कि बच्चे कार्टून देखते हैं और कार्टून कैरेक्टर्स की नकल करते हुए उन्होंने अपनी गर्दनें खुद काटी हैं और इस हवाले से पुलिस को चकमा देने की कोशिश भी करती रही। और अब सेम वैसे ही उसने दोबारा से यू टर्न लिया है और अपने शोहर के ऊपर यानी रमजान के ऊपर उसने बहुत ही संगीन इल्जामात आयद किए हैं।
ردا کا یہ کہنا ہے کہ میرا شوہر رمضان میرے اگر کسی بھی مرد کے ساتھ تعلقات تھے یا ٹیلی فونکلی میرا رابطہ تھا یا میں کسی سے پیسے لیتی تھی تو رمضان کے علم میں ایک ایک بات تھی، اور رمضان میرا شوہر بن کر ان لوگوں سے بات نہیں کرتا تھا، بلکہ یہ کسی سے بھی غیر مرد سے جس سے میرا تعلق تھا اس سے بات کرتا تھا ٹیلی فونکلی، یا اس سے ویسے میرے ساتھ جا کے ملتا تھا تو کہتا تھا کہ میں اس کا بڑا بھائی ہوں اور یہ میری بہن ہے، اور رمضان مجھے مجبور کرتا تھا کہ میں ان مردوں سے پیسے مانگوں، ان کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کروں۔ اس کے لیے وہ مجھے اپنے مختلف دوستوں کے پاس اور عامل وغیرہ کے پاس بھی لے جاتا رہا ہے۔ ردا کا یہ بھی بتانا ہے، کیونکہ عامل کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا کہ وہ کون سا عامل ہے جو ان کے گھر آتا تھا یا جس کے پاس ردا بھی جا کے رہتی رہی ہے، اور یہ وہی عامل ہے جس نے یہ بھی بتایا کہ ردا کے جو بچے ہیں یہ ناجائز ہیں، یعنی کہ یہ رمضان کے بچے نہیں ہیں۔ تو یہ جو اب عامل بابا ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جو کہ ردا نے بتایا ہے۔ عامل بابا کے بارے میں ردا کا یہ بتانا ہے کہ بیسیکلی یہ جو عامل ہے ان کے گھر میں ردا کی نند کام کرتی ہے، وہاں پہ ردا کا بھی ایک دو دفعہ اپنی نند کے ساتھ جانا ہوا۔ اس کے بعد عامل نے رمضان کو اپنے گھر بلا کر کہا کہ اپنی بیوی کو میرے پاس بھیجو اور تمہارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، تمہاری مالی پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی اور تمہارے باقی جو معاملات ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں گے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ جو عامل ہے چونکہ میری نند ان کے گھر کام کرتی ہے، میری نند نے ہی میرے بارے میں کچھ ایسا عامل کو کہا ہو، کوئی ایسی بات اس کے کان میں ڈالی ہو اور پھر مجھے وہاں پہ بھیجا گیا، اور میرے شوہر نے اس عامل کے ساتھ باقاعدہ ساز باز کی اور مجھے کہا کہ تم اس کے ساتھ جتنا ٹائم گزارنا چاہتی ہو، یعنی 8-10 دن اس کے پاس رہنا چاہتی ہو تو رہ لو۔ گھر کے کمرے کے اندر بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ عامل آتے رہے ہیں، یعنی کہ جہاں پہ انہوں نے بچوں کو ذبح کیا ہے۔ ردا کا یہ بتانا ہے کہ یہ عامل جب بھی آتے تھے ہمارے گھر میں تو میرا شوہر زیادہ تر مجھے کمرے میں چھوڑ کر بچوں کو لے کر باہر دوسرے کمرے میں جا کے بیٹھ جاتا تھا، یا باہر انہیں چیز وغیرہ دلوانے کے لیے چلا جاتا تھا اور مجھے کہتا تھا کہ تم اس کے ساتھ اپنا ٹائم گزارو، اور ہر طرح کے تعلقات کے لیے وہ مجھے مجبور کرتا تھا۔ تو یہ بہت ہی سنگین الزامات ہیں جو کہ انویسٹیگیشن میں اب بتائے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو CCD نے 5 روزہ یہ انویسٹیگیشن کی ہے اس میں شہریار کے حوالے سے بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز سامنے آئی ہے۔ یہ وہی شہریار ہے جس کی CDR ڈیٹا میں 550 کے قریب کالز کا ڈیٹا سامنے آیا تھا کہ ردا اس کے ساتھ رابطے میں رہی ہے۔ تو شہریار کے حوالے سے ردا کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف رمضان کو، میری ساس کو یا دیور اور نندوں وغیرہ کو، تمام جتنے بھی گھر کے لوگ ہیں سب کو پتا تھا کہ شہریار کے ساتھ میرے تعلقات ہیں، میرا ٹیلی فونکلی اس سے رابطہ ہوتا ہے، اور رمضان یہ بتاتا تھا شہریار کو کہ میں اس کا بڑا بھائی ہوں۔ اب اس سارے معاملے میں کیا حقیقت ہے یہ رمضان کو بھی اب انویسٹیگیشن میں شامل کیا جائے گا تو پھر چیزیں سامنے آئیں گی۔ شہریار چونکہ اریسٹ ہو چکا ہے تو شہریار کا یہ بتانا ہے انویسٹیگیشن میں کہ رمضان نے جتنی دفعہ بھی اس سے ٹیلی فون پہ بات کی ہے وہ اسے یہی کہتا رہا کہ وہ ردا کا بڑا بھائی ہے۔ ایک چیز اور بھی ہو سکتی ہے جس پہ کہ ابھی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے کہ کیا ردا نے شہریار کو یہ بتایا تھا کہ اس کے 3 بچے ہیں، اور کیا وہ اپنے آپ کو ان میرڈ شو کرتی رہی اس کے سامنے، کیونکہ شہریار کا انویسٹیگیشن میں بتانا ہے اس کے ساتھ ردا نے کبھی بھی بچوں یا بچوں کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی، بس وہ اس سے محبت کرتا تھا اور وہ اسے پیسے وغیرہ بھجواتا رہتا تھا، اور یہ جو پیسے ہیں یہ ایک موبائل ایپ کے ذریعے بھجوائے جاتے تھے۔ تو رمضان کا بہت ہی اس میں خطرناک قسم کا کردار نظر آ رہا ہے کہ وہ ردا کی نہ صرف لوگوں سے بات چیت کرواتا تھا اور مختلف مردوں سے اسے کہتا تھا اپنے تعلقات بھی بناؤ، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے آپ کو یہ شو نہیں کرتا تھا کہ وہ اس کا شوہر ہے، بلکہ کہتا تھا کہ میں اس کا بھائی ہوں، یعنی کسی مرد کے پاس اسے لے جاتا تھا تو یہ شو کرتا تھا زیادہ تر کہ میں اس کے ساتھ اس کے بھائی کے طور پہ آیا ہوں، چھوڑ کے واپس آ جاتا تھا۔ ردا کا یہ کہنا ہے کہ ایک طرف تو مجھے غیر مردوں کے پاس خود بھجوایا جاتا تھا، چاہے وہ عامل ہو، شہریار ہو یا کوئی اور دوسرے مرد ہوں، اور اس کے بعد پھر مجھے یہ تانے بھی دیے جاتے تھے کہ یہ بچے ہمارے نہیں ہیں، یہ کسی اور کے بچے ہیں۔ تو وہ کہتی ہے کہ اس نے پھر فیصلہ کیا کہ وہ طلاق لے لے گی اور شہریار سے شادی کر لے گی، لیکن پھر اس نے اپنے میکے والوں سے بات کی۔ ابھی 1 ماہ پہلے وہ کہتی ہے کہ اس نے اپنے گھر میں جھنگ میں بات کی، چونکہ اس کا جو میکا ہے وہ جھنگ میں ہے، اور ان سے بات کی کہ میں ہمیشہ کے لیے یہاں آ رہی ہوں، میرے بچے آپ لوگ رکھ لینا اور میں نے شادی کر لینی ہے۔
رمضان کو میں ہمیشہ کے لیے چھوڑ رہی ہوں، وہ مجھے اس طرح کے کاموں پہ مجبور کرتا ہے اور میں زیادہ دیر یہ کام نہیں کر سکتی ہوں اور نہ ان کی پیسوں کی ڈیمانڈز پوری کر سکتی ہوں۔ جس پہ کہ ردا کے گھر والوں نے، جیسے کہ میکے والے ہوتے ہیں کہ بیٹیاں اگر کہہ بھی دیں کہ وہ کسی پریشانی میں ہیں یا وہ اپنا گھر چھوڑ کے میکے آنا چاہ رہی ہیں یا بچوں کو لانا چاہ رہی ہیں، تو جو والدین ہوتے ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو یہی تلقین کرتے ہیں کہ آپ بچوں کو لے کے نہ آؤ یا اپنا گھر نہ چھوڑو، گھر نہ خراب کرو۔ اس کے گھر والوں نے یعنی ردا کے گھر والوں نے بھی اسے یہی تلقین کی کہ ہمارے پاس نہ آنا، ہم بچوں کو نہیں سنبھال سکتے، جس کے بچے ہیں یعنی رمضان کے بچے ہیں وہیں رہیں، تم بھی اپنا گھر بساؤ اور وہیں رہو، اور یہاں آ کر بچے ماں باپ کے پاس چھوڑ کر آگے شادی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں اور اس میں ہم کوئی سپورٹ نہیں کریں گے۔ ردا کا کہنا ہے کہ جب اس کی فیملی کی طرف سے، میکے والوں کی طرف سے یہ انکار کیا گیا کہ وہ بچوں کو نہیں رکھیں گے، ردا کا یہ کہنا ہے ایک تو مجھے رمضان طلاق نہیں دے رہا تھا اور دوسرا بچوں کو میرے گھر والے بھی سنبھالنے کو تیار نہیں تھے، جس کی وجہ سے میں نے اپنے بچوں کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے۔ تو میکے والوں کے انکار کی وجہ سے اگر ردا نے یہ سب کچھ کیا ہے یا ردا کے شوہر کے جو کام ہے، یعنی کیا وہ یہ جو الزامات لگا رہی ہے غیر مردوں کے پاس جانا یا اپنے آپ کو ردا کا بھائی شو کرنا یا پیسے منگوانا، پیسے تو منگواتی رہی ہے، لاکھوں کی ٹرانزیکشن ہے جو کہ ردا کے موبائل ایپ میں سے سامنے ریکارڈ آیا ہے۔ اب وہ پیسے رمضان ساتھ مل کے منگواتا تھا، کس طرح یہ سب کچھ کرتے تھے، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ انویسٹیگیشن میں مزید سامنے آئیں گی۔ لیکن اگر یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو ردا یہ تمام چیزیں پہلے بھی ایکسپوز کر سکتی تھی یا اپنی فیملی کو جا کے بتا سکتی تھی یا پھر وہ رمضان کو چھوڑ سکتی تھی اور بچوں کو لے کے کہیں علیحدہ بھی ہو سکتی تھی۔ اس لیے صرف یہ کہنا کہ ان باتوں کی وجہ سے اس نے اتنا گھنونا کام کیا ہے یا وہ صفاق بن گئی، درندہ بن گئی اور درندوں سے بھی آگے اس نے یہ اتنا بڑا قدم اٹھا لیا، تو یہ بات جو ہے یہ تھوڑی سی سمجھ سے باہر ہے کہ اس طرح کے مسائل کا سامنا تھا تو پھر اس نے 9 سال شادی کے کیوں گزارے رمضان کے ساتھ، پھر تو اسے بہت عرصہ پہلے ہی رمضان کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ پہلی بچی تقریباً وہ 4 سال کی بتائی جاتی ہے جس کی اس نے بے دردی سے جان لی، مومنہ نامی جو بچی ہے، تو اسے اس وقت چھوڑ دینا چاہیے تھا کہ ایک مرد ہے وہ غلط کام کروا رہا ہے، عامل کو بھی گھر لا رہا ہے، نندے بھی اس طرح کے کام جو ہیں وہ کر رہی ہیں، تو پھر تو اسے خود ہی چلے جانا چاہیے تھا۔ ان چیزوں سے لگتا ہے کہ جیسے اس معاملے میں دوبارہ سے ایک نیا جھوٹ یا ایک نیا پروپیگنڈا ردا کی طرف سے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عامل بابا کے حوالے سے بھی اس کا یہی بتانا ہے کہ عامل کا نہ صرف ان کے گھر کے اندر آنا تھا بلکہ ان کی چونکہ جو نند ہے وہ ان کے گھر کام کرتی ہے، تو بہت سی باتیں عامل کو ان کی نند ہی بتا دیتی تھی ردا کے بارے میں، اور وہ پھر ردا کو ان باتوں کے حوالے سے بلیک میل بھی کرتا رہا ہے۔ اس کا یہ بتانا ہے کہ جو میرا بیٹا مومن رضا ہے اس کے بارے میں عامل نے بتایا تھا میرے شوہر کو یعنی رمضان کو کہ یہ بیٹا تمہارا نہیں ہے، یہ بیٹا کسی اور کا ہے، اور اس نے اس شخص کا نام بھی بتایا تھا، جس کی وجہ سے ان کی ناچاکیاں بڑھ گئی تھی اور ان کے جھگڑے بہت زیادہ بڑھ چکے تھے کافی عرصے سے۔ اب اس نے کس کا نام لیا اور یا عامل نے کچھ اپنے بارے میں بتایا ہو، لیکن یہ جو بچہ ہے اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کروانے کے حوالے سے کئی دفعہ ردا کا کہنا ہے کہ اس نے کہا تھا ٹیسٹ تو نہیں کروایا گیا، لیکن عامل کی بات پہ یقین کرنے کے بعد یہ کہا گیا کہ یہ بچہ جو ہے یہ رمضان کا نہیں ہے۔ تو وہ کہتی ہے کہ یہی وہ چیزیں تھی کہ پھر میں نے اس طرح کا فیصلہ کیا۔ تو یہ جو شیطانی چال چلنے والی درندہ صفت عورت ہے ردا، جو کہ اب معصوم بن رہی ہے کہ اسے غیر مردوں کے پاس بھیجا جاتا تھا اور وہ اس طرح کے وہاں کام کرتی رہی خاموش بن کے، معصوم بن کے، اور 9 سال اس نے گزار لیے، تو اب ایک دم سے پھر اسے کیا ہوا؟ یا تو اگر وہ اتنی اس معاملے میں پاک صاف تھی یا اتنی اس معاملے میں اسے اپنے شوہر سے نفرت تھی کہ وہ اسے غلط کام کروا رہا ہے، تو بہت سی خواتین ہیں کہ جو اپنی فیملیز کو اس حوالے سے آگاہ کرتی ہیں۔ تو ردا نے اپنی فیملی سے یہ بات تو ضرور کی کہ بچے ان کے پاس چھوڑ کے اس نے شادی آگے کرنی ہے، لیکن 9 سال میں ایک دفعہ بھی رمضان کے بارے میں نہیں بتایا کہ وہ اس کے ساتھ کون کون سے کام کرواتا ہے۔ تو لہٰذا پولیس کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ یہ جو کچھ بھی ردا نے کیا ہے اس کی ایک ہی وجہ نظر آتی ہے اور وہ وجہ ہے شہریار۔ شہریار کے ساتھ اس کی جو دوستی ہے، جو اس کی محبت تھی، اس کی وجہ سے یہ بچوں کو راستے سے ہٹانا چاہتی تھی، اور اس نے بچوں کو صرف راستے سے ہٹایا، اس نے اپنے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا تھا۔ اب یہ بھی یہ جھوٹ بولتی ہے کہ میں نے پہلے فیصلہ کیا میں اپنے آپ کو ختم کروں گی،
फिर बच्चों को खत्म करूंगी, फिर मैंने डिसाइड किया नहीं मैं बच्चों को पहले खत्म करती हूँ। इसने अपने आप को खत्म नहीं करना था, बल्कि इसने जो एक मुकम्मल मंसूबा बनाया था वो यही था कि बच्चों के पास जैसे इसने 2 छुरियां रख दी बड़े बच्चों के पास, और जो छोटी बच्ची है वो बेड पे मौजूद थी। बच्चों को इसने फर्श पे नीचे इसीलिए फेंका है ज़िबा करने के बाद कि वो आपस में एक दूसरे को छुरियां मार के लड़ते हुए ज़िबा हो गए हैं, और छोटी जो बच्ची है उसको भी बड़ी बेटी ने ज़िबा कर दिया। इसका जो मौकफ बच्चों के हवाले से था, इसने पुलिस को 5 घंटे इस हवाले से बेवकूफ बनाए रखा था। ना सिर्फ इसने पुलिस को बेवकूफ बनाया बल्कि इसने क्राइम सीन मुकम्मल खराब किया था, और घर के बाहर ये जिस तरीके से गई थी बहुत कॉन्फिडेंट थी, जब ये वापस आई है पुलिस आती तब भी बहुत कॉन्फिडेंट है। इसकी वीडियो काफी ज्यादा वायरल है जिसमें पुलिस के साथ बातें कर रही, बता रही है कि मैंने रात को ड्रिप लगवाई थी। वो ड्रिप भी एक ड्रामा थी इसकी कि ये अपनी तबीयत खराब शो करेगी। तो ये इसने एक मनसूबाबंदी के साथ मर्डर किए हैं, लेकिन एक दफा फिर इन्वेस्टिगेशन के अंदर दोबारा से तमाम चीजों को उलझाने की कोशिश कर रही है। इंतहाई शातिर किस्म की औरत है, और बल्कि ये तो औरत के नाम पे भी धब्बा है, ममता के नाम पे भी धब्बा है, और इसको ऐसी कड़ी सजा मिलनी चाहिए। इस वक्त ना सिर्फ लाहौर के अंदर, चूंकि ये लाहौर इचरा में वाक़या सामने आया है, पूरे पाकिस्तान की जो अवाम है उनके अंदर इतना ज्यादा गमो गुस्सा रिदा के हवाले से पाया जा रहा है, और हर किसी का एक ही मुतालबा है कि इसको ऐसी इबरतनाक सजा दी जाए, इसे ऐसी खौफनाक मौत दी जाए कि लोग इसे देख के इबरत हासिल करें। और भी खवातीन या जो मर्द हैं जो अपने बच्चों को जब दिल चाहता है पकड़ते हैं और बच्चों की गर्दनें काट रहे हैं, या उन्हें नहरों में फेंक रहे हैं, या उन्हें गोलियां गंदम की खिलाकर उनकी जान ले रहे हैं, तो इसके लिए कोई ना कोई ऐसी सजा मुतय्यन होनी चाहिए कि अगर कोई इस तरह का घिनौना फेल करता, खां वो माँ बाप ही क्यों नहीं है, तो उन्हें इसकी सजा जरूर मिलनी चाहिए है। इसका मुकदमा जो है वो तफ्तीशी अफसर आसिफ जवेद की मुदियत में दर्ज तो कर लिया गया है, और इसके अंदर जो कातला है वो सिर्फ एक है। इसके शोहर का नाम FIR में बिल्कुल भी मेंशन नहीं किया गया है। सिर्फ और सिर्फ यही सारी वारदात करने वाली है पुलिस का इस FIR में ये बताना है। तफ्तीशी अफसर हैं इस केस के, वही इसके गवाह भी हैं और वही इसके मुद्दई मुकदमा भी हैं। तो ये तमाम चीजें जो हैं तफ्तीशी अफसर आसिफ जवेद जो हैं, इसकी इन्वेस्टिगेशन इसीलिए वो इतनी डीपली कर रहे हैं कि एक एक चीज सामने आए कि आखिर इस औरत ने ये इतना घिनौना फेल कैसे कर लिया। क्योंकि बहुत से लोग हैं जो ये सोचते हैं कि एक माँ ऐसा कर ही नहीं सकती। बिल्कुल माँ ऐसा नहीं कर सकती। जो माएँ होती हैं वो तो कुर्बानियां देती हैं बच्चों के लिए। जो इस तरह की डायन या इस तरह की दरिंदा सिफ्त औरतें होती हैं सफाकियत से भरी हुई, और ये इस तरह की औरत है, इसके बारे में पुलिस वाले भी अब बता रहे हैं कि ये ज्यादा से ज्यादा तशद्दुद को और इस तरह की चीजों को पसंद करती है। तशद्दुद वाले ड्रामे इसको पसंद हैं, इसको तशद्दुद वाली मूवीज पसंद हैं, इसको क्राइम से रिलेटेड जो ड्रामाज और मूवीज हैं वो पसंद हैं, और उन्हीं को देख देख के इसने ये इतना घिनौना काम किया कि इसने अपने बच्चे ही काट फेंके। और ये कितनी मुतमईन है इसकी वीडियोस के अंदर देखा जा सकता है। दूसरी तरफ रमजान को जैसे पता चला है कि अब उसके ऊपर इल्जामात आयद किए जा रहे हैं रिदा की तरफ से, तो रमजान पे अब हर मिनट बाद एक गशी का दौरा पड़ रहा है और वो बेहोश हो रहा है। ये वही रमजान है जिस दिन इसके बच्चे ज़िबा हुए थे और ये कमरे में बैठा हुआ है, ना वहां पे ये किसी को बोलने दे रहा है। कहता है कि जी मैंने वीडियो नहीं किसी को बनाने देनी, यहाँ पे क्राइम सीन को कोई कैप्चर ना करे, हमने कोई कार्रवाई नहीं करनी, सब लोग यहाँ से चले जाएं, पुलिस वाले भी चले जाएं। और अब जैसे ही रमजान को ये समझ आने लगी है कि रिदा मुझे भी बुरा ना कहीं फंसा दे, तो अब रमजान के गशी के दौरे खत्म ही नहीं हो रहे। जब भी पुलिस वाले उसे कहते हैं कि वो आए और आके तफ्तीश में शामिल हो, तो इसके ऊपर रमजान के भाई या उसकी वालदा की तरफ से ये कहा जाता है कि जैसे ही उसकी कुछ तबीयत बेहतर होगी वो आ जाएगा। हालांकि दूसरी तरफ असल लड़ाई क्या थी? असल लड़ाई तो इनकी यही थी कि बार बार ताने दिए जाते थे कि ये तीनों बच्चे रमजान के नहीं हैं और लिहाजा वो इन बच्चों को नहीं खिलाए पिलाएगा क्योंकि ये उसकी औलाद नहीं है। और जब ये सब कुछ हो गया तो तब भी रमजान बहुत नॉर्मल था और अपनी कातला बीवी को सपोर्ट करता हुआ वीडियोस में नजर भी आ रहा है। बार बार पुलिस को मना करने की और चकमा देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब ये गशी के दौरे ये समझ से बाहर है। इस किस्म के घिनौने काम करते रहे हैं। अब चूंकि इनके काम ओपनली सामने आ गए हैं, रिदा तो खुल के सामने आ चुकी है, लेकिन रमजान के करैक्टर के बारे में जो शहरयार ने चीजें बताई हैं वो बड़ी खौफनाक हैं कि ये ज्यादातर मर्दों को यही बताता है कि मैं रिदा का बड़ा भाई हूँ।
اور اس کو یہ شو کرتا ہے کہ وہ انمیریڈ ہے. یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے. یہ ڈیٹیل آئیں گی انشاءاللہ وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.